फैसल ईधी में कोरोना वायरस की तस्दीक, कहते हैं 2 रोज से बुखार और सर दर्द था, तबीयत पहले से बेहतर है, जल्द सेहतयाब हो जाऊंगा। फोकल पर्सन डॉक्टर फैसल सुल्तान की प्रोग्राम नया दिन में गुफ्तगू, कहा वजीर आजम से 15 अप्रैल को फैसल ईधी ने मुलाकात की थी। वजीर आजम भी आज कोरोना का टेस्ट कराएंगे। मुल्क में कोरोना केसेस मजीद बढ़ने का खदशा है, कोरोना अभी पीक पर नहीं पहुंचा। मेरी अपनी रीडिंग ये है कि अभी पीक पर पहुंचना बाकी है। अगले कई हफ्ते हमें लगातार इन अदाद शुमार पर नजर रखनी है। अगर खुदा ना खास्ता इसके ऊपर अमल नहीं होगा, रमजान के अंदर किसी मस्जिद के अंदर ये वायरस फैलती है, हमें एक्शन लेना पड़ेगा, हमें बंद करनी पड़ेगी। कोई नहीं चाहता कि मस्जिदें वीरान हैं, और हम अब सोच रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता कैसे अपने मुल्क को आगे चला सकें। रमजान में वायरस फैला तो मजबूरन मसाजिद बंद कर सकते हैं। वजीर आजम ने खबरदार कर दिया, कहा अगर मस्जिद जाना चाहते हैं तो 20 निकात पर अमल करना होगा। कहीं भी गैर मुअय्यना मुद्दत तक लॉकडाउन नहीं चल सकता। हमें वायरस से ज्यादा खतरा भूख से है। हम 9 से 5 बजे तक टाइमिंग का ख्याल रखेंगे, सोशल डिस्टेंस रखेंगे, हर उस चीज़ का ख्याल रखा जाएगा कि हमारे तक वो चीज़ ना फैले। क्योंकि और बाज़ार भी खुले हुए हैं सारे, देखें जो बाज़ार खुले हुए हैं ग्रोसरीज के हैं, अब स्टेशनरी भी खुल गई है, दूसरे कई चीज़ें खुल गई हैं, तो वहाँ भी कारोबार हो रहा है। लॉकडाउन 1.25 माह से जारी है, कोरोना में क्या कमी आई? हम अपना कारोबार खोलेंगे, 9 से 5 की टाइमिंग का ख्याल रखेंगे। चेयरमैन सिंध ताजर इत्तेहाद जमील पराचा की प्रोग्राम नया दिन में गुफ्तगू, कहा नहीं लगता कि वफाक और सिंध हुकूमत हमारे साथ मुख्तलिस है, इस लड़ाई में अवाम पिस रहे हैं। समाजी दूरी ही कोरोना से बचने का वाहिद तरीका, लेकिन लाहौर वालों ने लॉकडाउन की पाबंदी को हवा में उड़ा दिया। सड़कों पर रश, पुलिस नाके पर कम हो गई, बाहर निकलने वालों पर कोई रोक टोक नहीं। डबल सवारी की पाबंदी की भी खुलेआम खिलाफ वर्जी। दिहाड़ीदार तबके की मुश्किलात का हल निकालने के लिए समा की लाइव टेलीथॉन, जिसमें होंगे वजीर आजम इमरान खान, मारूफ सहाफी और सीनियर एंकर पर्सन नदीम मलिक के साथ 23 अप्रैल जुमेरात की शाम 4 बजे। मुश्किल वक्त में दिल खोलकर एहतियात दें, पाकिस्तान का साथ दें। आज काबीना में जो फैसले किए गए उसमें से एक फ़ैसला उस रिपोर्ट के बारे में था जो मोहम्मद अली साहब जिस कमेटी को हेड करते थे, वो रिपोर्ट जो है वो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से कैबिनेट कमेटी ऑन एनर्जी के चेयरमैन की हैसियत के अंदर मेरे पास आई थी। तो हमने कल उसको कैबिनेट कमेटी ऑन एनर्जी के सामने रखा था और वहाँ पर कुछ सिफारिशात हमने फाइनलाइज की, मुरतब की, जो आज काबीना के सामने रखी गई और काबीना ने उनकी मंजूरी दे दी। उसके अंदर बुनियादी जो फ़ैसले किए गए, पहली बात तो ये कि जो रिपोर्ट है तहरीक इंसाफ की हुकूमत का ये उसूल रहा है और वज़ीर आज़म इमरान खान जो हैं वो पाकिस्तान की तारीख़ के पहले वज़ीर आज़म हैं जिन्होंने इतनी शफाफियत से अपनी हुकूमत के दौर के अंदर होने वाले जो काम हैं उनकी भी कोई भी अगर रिपोर्ट आई है, तहकीकात आई हैं, तो वो आवाम के सामने रखी हैं। और ये रिपोर्ट जो है इसमें तो ये मुझे दोहराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी जिनको अगर कोई शक व शुबा हो कि ये पूरी रिपोर्ट और ये तमाम बिजली के जो मंसूबे हैं जिनके बारे में ये रिपोर्ट लिखी गई, उनमें से कोई एक भी मंसूबा जो है वो तहरीक इंसाफ की हुकूमत के वक्त में ना उसका कॉन्ट्रैक्ट हुआ, ना ये काम किए गए जिसके बारे में ये रिपोर्ट लिखी गई है। ये तमाम मंसूबे जो हैं और ये तमाम चीज़ें जिनके बारे में रिपोर्ट लिखी गई, ये पिछली हुकूमतों में पिछले दौर के अंदर होती रही हैं। तो इस रिपोर्ट को पब्लिक कर दिया जाए। आज काबीना ने इसकी मंजूरी दे दी फॉर्मल तरीके से। मुझे पता है कि वो मीडिया के अंदर लीक भी हुई थी, लेकिन एक बाकायदा बाज़ाब्ता तरीके से ऑफिशियल ओनरशिप के साथ इस रिपोर्ट को पब्लिकली रिलीज़ करने का काबीना ने फ़ैसला कर लिया। दूसरी चीज़ जिसके ऊपर फ़ैसला किया गया वो ये कि इस रिपोर्ट के अंदर बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जहाँ निशानदेही की गई है कि ऐसे काम हुए हैं जहाँ पे कानून की खिलाफ वर्जी भी हुई है। और तो उसके लिए क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे सरकारी इदारे भी मुलव्वस हैं और बहुत सारी ये भी सूरत हाल है कि लोगों को दिमाग में, अवाम के जो घर पे बैठे हुए उनके दिमाग में ये भी होगा कि क्या इस रिपोर्ट के ऊपर जो फैसले होने और निशानदेही होनी है कि किसने बेज़ाब्तगी की या किसने कानून की खिलाफ वर्जी की, तो
کوئی ایسا تو نہیں ہوگا کہ کوئی اس کے اوپر پردہ ڈال دیا جائے یا کسی کو بچانے کی کوشش کی جائے. اس لیے فیصلہ یہ کیا گیا کہ باقاعدہ قانون کے تحت ایک کمیشن آف انکوائری بنایا جا رہا ہے. اس کمیشن آف انکوائری کی ٹرمز آف ریفرنس ابھی لکھی جا رہی ہے. اس کی جو کس کے پاس اس کی لیڈ ہوگی وہ پرائم منسٹر اس کا تعین کریں گے, لیکن وہ کوئی حکومتی شخص نہیں ہوگا. جو آپ کو نظر آئے گا کہ ایک ایسا شخص جو کہ ایک باقاعدہ ایک انڈیپینڈنٹ ایک ساکھ رکھنے والا شخص جو ہے وہ اس کمیشن آف انکوائری کو لیڈ کرے گا. وہ کمیشن آف انکوائری فورینسک آڈٹ کروائے گی. اس کے علاوہ جو بھی اور وہ تحقیقات کرانا چاہتے ہیں ان کے پاس یہ اختیار ہوگا اس کو کرنے کا. اس کے لیے ان کو بجٹ بھی دیے جائیں گے اور تمام سہولت حکومت پرووائڈ کرے گی, مہیا کرے گی تاکہ وہ اس کام کو اپنے مکمل کر سکیں. اور اس کے لیے 90 دن کی مدت پہ آج اتفاق ہوا ہے کہ 90 دن کے اندر اس کام کو مکمل کرنے کے لیے درخواست کی جائے گی یا ہدایات دی جائیں گی جو کمیشن آف انکوائری بنے گا اس کے سامنے. تیسری چیز جس کے اوپر فیصلہ کیا گیا وہ یہ تھی کہ محمد علی رپورٹ کے اندر جو سفارشات ہیں اس میں کچھ سفارشات جو ہیں وہ اس سے متعلق ہیں کہ پالیسی کون سی اچھی تھی کون سی نہیں تھی, پالیسی کے اندر کیا ترامیم آنی چاہیے, اور کمرشل نیچر کی اس کے اندر جو ہے وہ ریکمنڈیشنز دی گئی ہیں. تو وہ کام پہلے سے ہی چل رہا تھا. ایک کمیٹی بنی ہوئی تھی, اس کی جو کمیٹی ہے اس کو سربراہی کر رہے ہیں شہزاد قاسم صاحب جو ایس اے پی ایم ہیں, وزیر اعظم کے خصوصی معاون ہیں منرلز کے لیے, اور ان کی ساری زندگی ان کا کریئر جو گزرا ہے وہ اسی پاور انڈسٹری کے اندر پاور سیکٹر کے اندر گزرا ہے. اور صرف پاکستان میں نہیں بلکہ وہ تمام دنیا کے اندر ان کا ایکسپوجر ہے. 3 سے 4 کانٹیننٹس کے اندر وہ یہ کام کر چکے ہیں. تو ان کی سربراہی کے اندر وہ کمیٹی آلریڈی کام کر رہی تھی. انہی کے سامنے جو پالیسی ریلیٹڈ سفارشات ہیں وہ رکھ دی جائیں گی. جو اگر کوئی بے ضابطگی ہوئی ہے, قانون کی خلاف ورزی ہوئی ہے, وہ کمیشن آف انکوائری اس کے اوپر تحقیق کر کے اپنی ریکمنڈیشن دے گا اور فورینسک آڈٹ کروانے کے بعد اور تحقیقات کروانے کے بعد. لیکن جو پالیسی کی ریکمنڈیشنز ہیں وہ شہزاد قاسم صاحب کی جو کمیٹی ہے وہ اس کو دیکھے گی. آخری چیز جو میں یہ کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہم 2 چیزیں جو ہیں اس کو ہم نے سامنے مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا ہے اور جس طریقے سے ہم آگے بھی چلنا چاہتے ہیں. پہلا یہ کہ اگر کسی نے بھی قانون کی خلاف ورزی کی, اگر کوئی بے ضابطگیوں کے اندر شامل رہا جس کی قیمت اور بڑی بھاری قیمت پاکستان کی قوم کو ادا کرنی پڑی, تو اس کی معافی نہیں ہونی چاہیے. یہ اس کے اندر کوئی 2 رائے نہیں ہے اور کوئی ابہام نہیں ہونا چاہیے. جس نے بھی کوئی ایسا کام کیا, کوئی ایسی قانون کی خلاف ورزی کی, بے ضابطگیاں کی جس کی قیمت پاکستان کا متوسط طبقہ, پاکستان کا غریب شخص اٹھا رہا ہے, وہ اس کو معاف نہیں کیا جائے گا. اور یہ کمیشن آف انکوائری کے سامنے جو بھی تحقیقات کے بعد آئیں گے, جو وہ سفارشات مرتب کریں گے, اس کے اوپر حکومت پورا عمل درآمد کرے گی اور یہ دیکھے بغیر کہ کون اس کے اندر شامل ہے جس کے بارے میں یہ کہا گیا ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ ہم نے یہ بھی نہیں کرنا کہ جو لوگ جنہوں نے کاروباری لوگ جنہوں نے سرمایہ کاری کی, اس سرمایہ کاری سے پاکستان کے اندر بجلی کے نظام کو بڑھانے کے اندر مدد ملی, پاکستان کے عوام کو بھی اور پاکستان کی جو کاروبار ہے, بزنس ہے, صنعت ہے, ہماری زراعت ہے, ان کو بجلی مہیا کی گئی. اور جنہوں نے کوئی غلط کام نہیں کیا تو ہم نے سب کو ایک کوئی ملزم کے کٹہرے میں نہیں لا کے کھڑا کر دینا. ایک باقاعدہ شفاف طریقے سے, ایک پروفیشنل طریقے سے, ڈیو پروسیس آف لا, قانون کا جو لوازمات پوری کرتے ہوئے یہ رپورٹ مرتب کی جائے گی. اور جو انویسٹرز جنہوں نے انویسٹمنٹ کی اور انہوں نے بالکل قانون کے مطابق کام کیا, میرے خیال میں یہ ان کے بھی انٹرسٹ میں ہے, کیونکہ یہ کوئی نئی بات تو ہے نہیں, تو ہم سالوں سے سن رہے. آج سے چند سال پہلے کی بات ہے, مجھے یاد ہے میں اسمبلی میں بیٹھا ہوا تھا اور اس وقت کے جو وزیر بجلی تھے پچھلی حکومت کے, انہوں نے کیا کیا باتیں نہیں کہی ہیں آئی پی ویز کے بارے میں, لیکن کوئی نتیجہ اس کے بعد نہیں نکلا. تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ فیصلے جو ہیں وہ قانون کے ذریعے ہوں, ڈیو پروسیس آف لا کے ذریعے ہوں, اور کوئی ایک میڈیا ٹرائل کے ذریعے یہ فیصلے نہ کیا جائیں. تو میرے خیال میں آج پھر ایک دفعہ پھر وزیر اعظم عمران خان اور کابینہ نے جو ہمارا سب کا ایک قوم کے ساتھ وعدہ تھا, اس وعدے کی تکمیل ایک دفعہ پھر ہو رہی ہے. اور وہ وعدہ کیا ہے کہ ایک شفاف طریقے سے حکومت چلائی جائے گی, ایک ذمہ دارانہ طریقے سے چلائی جائے گی. یہ حکومت اور اس کا نظام جو چلتا ہے یہ قوم کی ایک امانت ہے,
یہ نظام میں اگر کوئی اخراجات آتے ہیں تو وہ عوام کے ٹیکسوں کے پیسوں سے آتے ہیں، اس لیے یہ ٹیکس کا پیسہ جو ہے اور یہ جو اختیار ہے یہ عوام کی امانت ہے ہمارے پاس، اور ہم اللہ تعالیٰ کو بھی جواب دیں ہیں کہ وہ اس امانت کے اندر ہم خیانت نہ کریں۔ تو اسی روش پر چلتے ہوئے جیسے پہلے آپ نے دیکھے ہیں فیصلے وزیر اعظم عمران خان کے، آج بھی ایک ایسی فیصلہ ہوا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ ایک چیز جس پہ سالوں سے بات ہو رہی تھی وہ ایک منطقی انجام تک پہنچنے جا رہی ہے۔